बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टेलन न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं सफदर अली। नाज़रीन, आज की एक अहम और अफसोसनाक खबर है कि अदाकारा सायरा बानो तन्हा हो गई और उनकी तवील रफाकत में रहने वाले अजीमुश्शान अदाकार दलीप कुमार आज उनका साथ छोड़ गए। ये जिंदगी के मेले दुनिया में कम ना होंगे, अफसोस हम ना होंगे। नाज़रीन, आज एक अहद तमाम हुआ। फिल्म नगरी का बेताज बादशाह स्क्रीन पे बिखरते रंगों में अपने वजूद का हमेशा एहसास कायम रखने वाला दलीप कुमार एक तवील अरसे तक अपनी बीमारी से जंग करते थक गया। हारने वाला तो वो था ही नहीं और हारा भी नहीं, बस मौत का अब्दी किरदार निभाने की पेशकश कबूल कर ली। क्या जानिए मौत पहले क्या थी, अब मेरी हयात हो गई है। पाकिस्तान के शहर पेशावर में फल बेचने वाले गुलाम सरवर के घर 11 दिसंबर 1922 को एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम यूसुफ खान रखा गया। उस वक्त कौन जानता था कि यह बच्चा आने वाले दौर में बर्रे सगीर के एक नामवर अदाकार के तौर पर जाना जाएगा। उनका आबाई घर आज भी पेशावर में मौजूद है। सूबाई हुकूमत ने जिसे कौमी विरसा करार दिया है और इसे अजायब घर में तब्दील करने का फैसला किया गया है। शहंशाह जज्बात का लकब पाने वाले दलीप कुमार को इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा एजाज दादा साहब फाल्के अवार्ड से भी नवाजा गया, जबकि उन्हें पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से 1998 में निशाने इम्तियाज से नवाजा गया। दलीप कुमार 1940 से 1960 की दहाई में भारतीय सिनेमा पर छाए रहे। उन्होंने 65 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। उनकी मशहूर फिल्मों में देवदास, संगदिल, अमर, आन, अंदाज, नया दौर, कर्मा और मुगले आजम शामिल हैं। आज पुरानी राहों से कोई मुझे आवाज न दे, दर्द में डूबे गीत न दे, गम का सिसकता साज न दे। दलीप कुमार के मद्दाह तो उदास हैं, लेकिन असल उदासी तो सायरा बानो के वजूद में ठहर गई है। पिछले कई सालों से दलीप कुमार साहब की जिंदगी उन राहों पर थी जहां उम्र और बीमारी हाफजत छीन लेती है। कहते हैं कि कई बरस से दलीप कुमार अपनी रफीक हयात सायरा बानो को भी पहचान नहीं पाते थे, लेकिन सायरा उनको एक लम्हे के लिए भी भूल नहीं पाई और जिंदगी की कड़ी धूप में उनका साया बनकर रही। दलीप चले गए, लेकिन सायरा सोच रही हैं कि वो अब किसका ख्याल रखे, किसके नाज उठाए, किसके नखरे उठाए। जुदाई की ये कसक सिर्फ सायरा का दिल ही महसूस कर सकता है। और क्या खूब कहा था कि ये ठीक है, नहीं मरता कोई जुदाई में, खुदा किसी को किसी से मगर जुदा न करे। टेलन न्यूज स्पेशल ने उनकी जिंदगी पर एक रिपोर्ट बनाई है, आइए वो मुलाहिजा करते हैं। ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे। 98 साल पहले 11 दिसंबर 1922 का दिन, शाम का वक्त, ब्रिटिश इंडिया के पेशावर के किस्सा खानी बाजार में वाक़े एक घर में एक बच्चा पैदा होता है। किसे खबर थी कि वो एक आम बच्चे की नहीं, एक अहद की पैदाइश हुई है। एक ऐसा अहद जिसने सिर्फ हिंदुस्तानी ही नहीं, जनूबी एशिया के सिनेमा को एक नई जहत दी। जी जनाब, यूसुफ खान पेशावर में पैदा हुए। लाला गुलाम सरवर खान और आयशा बेगम के 12 बच्चों में से एक थे। इनके वालिद लाला जी फलों के ताजिर थे। मशीयत इज़्दी देखें कि फिल्म इंडस्ट्री में इनके सबसे बड़े साथी और फन के हरीफ राज कपूर इनके बचपन के दोस्तों में से ही थे। 1944 में फिल्म जवार भाटा से अपने करियर का आगाज किया। कौन जानता था, शायद वो खुद भी नहीं जानते थे कि फिल्म इंडस्ट्री को बहुत बड़ा स्टार, हीरो और इससे भी बड़ा अदाकार मिलने वाला है। जवार भाटा को कामयाबी नहीं मिल सकी। कुछ मजीद नाकाम या कम कामयाब फिल्मों में और काम किया। मैडम नूर जहां के साथ 1947 में जुगनू फिल्म में काम किया और यहीं से उनकी कामयाबी के सफर का आगाज होता है। इसके बाद 1948 में फिल्म शहीद और फिर मेला मजीद कामयाबियां समेट गई और हमारे दलीप कुमार जी पर्दाए सीमी पर बड़े अदाकार के तौर पर जाने और पहचाने जाने लगे। लेकिन शोहरत की मजीद बुलंदियों पर 1949 में फिल्म अंदाज ने पहुंचाया, जिसमें उनके साथ राज कपूर और नरगिस थे। 1950 की पूरी दहाई कामयाबियों की दहाई ठहरी, जिसमें बाबुल, जोगन, हलचल, दाग, तराना, इंसानियत और पैगाम जैसी मुतादिद फिल्मों में काम किया और शोहरत और इज्जत समेटी। फिल्म दाग के लिए उन्हें फिल्म फेयर समेत और बहुत सारे अवार्ड्स से नवाजा गया।
یہ بات آپ کو بتانا بہت ضروری ہے کہ یہ فلم فیئر کا ایوارڈ پہلی دفعہ اسی سال متعارف کروایا گیا تھا اور یہ سب سے پہلے ہمارے دلیپ کمار کو دیا گیا۔ 1960 یہ وہ سال تھا جس کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ اونلی اسکائی از دا لمٹ، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی شہرت بیونڈ اسکائی لمٹ نکل گئی تھی۔ مغل اعظم جیسی بلاک بسٹر ایور فیورٹ فلم اور پھر شہزادہ سلیم کا کردار امر ہو گئے، فلم کو اور کرداروں کو بھی ساتھ ہی امر کر گئے۔ مغل اعظم حیران کن طور پر 11 سال تک بلاک بسٹر فلم کی حیثیت سے ہندوستان کے سینماز پر جگمگاتی رہی۔ 2004 میں اس فلم کا ریمیک بھی ریلیز کیا گیا۔ یہی وہ وقت تھا جب دلیپ کمار لکھاری اور فلم ساز اور ہدایت کار کی حیثیت سے بھی اپنا لوہا منوا رہے تھے۔ ان کے کیریئر میں اس کے بعد متعدد اتار چڑھاؤ بھی آئے، مگر دلیپ کمار ہی رہا۔ شہنشاہ جذبات، دی فرسٹ خان آف بالی ووڈ کا ٹائٹل اپنے سینے پر ہی سجائے رکھا۔ ذاتی زندگی کسی بھی بڑے آدمی کی طرح گزاری۔ مدھوبالا کے ساتھ محبت کے چرچے زبان زدے عام رہے، مگر قسمت میں ملاپ نہ تھا۔ وجنتی مالا کا نام بھی دلیپ کمار کے ساتھ لیا جاتا رہا، مگر صحرا باندھا سائرا بانو کے نام کا۔ 1966 میں ساتھی اداکارہ سائرا بانو کے ساتھ شادی کی اور پھر آج 7 جولائی 2021 مرتے دم تک سائرا بانو کے ساتھ وفا، رشتہ اور تعلق نبھایا۔ دلیپ کمار کو اردو، ہندی، ہندکو، پشتو، پنجابی، بنگالی، بھوجپوری اور انگریزی زبانوں پر کمال اعتماد حاصل تھا۔ ڈائلاگ کی ادائیگی میں ایک مستند ادارے کی حیثیت رکھتے تھے۔ آج تک کسی اداکار نے مکالمے کی ادائیگی سیکھنا ہو تو دلیپ کمار کو دیکھنا، سننا اور پھر مشاہدہ کرنا پڑتا ہے۔ آج 7 جولائی کو ہندوا ہسپتال ممبئی میں پروسٹیٹ کینسر اور متعدد دوسری بیماریوں کے زیر اثر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ حکومت پاکستان نے بھی 1998 میں انہیں نشان پاکستان کے اعزاز سے نوازا تھا۔ اللہ غری کی رحمت کرے، کیا ہستی چلی گئی۔ آخر میں صرف اتنا سوال کرنا چاہوں گا، کیا زمین سنبھال پائے گی اتنے بڑے آسمان کو؟ ناظرین، رپورٹ آپ نے جانی، اب کچھ سیاسی معاملات کی بات کرتے ہیں۔ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے۔ ہٹو بچوں ہٹو کی روایت ختم ہونے کو ہے۔ ٹریفک جام ہوگی، نہ ہی اشاروں پر گھنٹوں رکنا پڑے گا۔ اب کوئی معصوم پروٹوکول کی گاڑیوں تلے نہیں کچلا جائے گا۔ ایمبولینسز کو بھی فوری راستہ ملے گا۔ گرمی میں تپتی پریشان حال عوام اب کسی افسر کے پروٹوکول کی بھینٹ نہیں چڑھے گی۔ کپتان کا بڑا اعلان سامنے آیا ہے۔ اشرافیہ کے شاہانہ انداز کے خلاف دبنگ اقدامات سامنے آئے ہیں۔ کہتے ہیں جس وزیر یا حکومتی عہدیدار نے پروٹوکول لیا وہ اپنی وزارت اور عہدے سے محروم ہو جائے گا، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ کلونیل دور کے پروٹوکولز ختم کرنے جا رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کلونیل دور کے پروٹوکولز کیا تھے اور وزیر اعظم کے بیان پر وزراء کا کیا رد عمل آیا ہے؟ کلونیل دور شاید تاریخ کا تاریک ترین دور نہ تھا، مگر چونکہ ماضی قریب کا قصہ ہے، اس لیے اس دور کے فرعونوں کی حماقتیں ابھی وقت کی دھول میں نہیں دبی۔ ہر علاقے کی جیدار نسلوں کو مار کے ان کی جگہ نااہلوں اور جی حضوری کرنے والوں کو سرفراز کر کے ایک اشرافیہ بنا گئے، ایک گندی اشرافیہ۔ دولت پیسہ سمیٹا تو الگ سمیٹا، انسانوں کی بہت بڑی بڑی آبادیوں کو اتنی بے دردی سے جلا وطن کیا کہ اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ یہ داغ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں۔ عمران خان صاحب نے ایک ویڈیو دیکھی ایک وزیر صاحب کی کہ وہ بڑے پروٹوکول میں اپنے گھر گئے ہیں، اور یہ ویڈیو انہوں نے کافی دیر سے دیکھی، جبکہ ویڈیو بہت عرصے سے دستیاب ہے۔ ویڈیو دیکھ کر خان صاحب نے فوری طور پر یہ حکم صادر کیا کہ اگر اب کسی نے پروٹوکول لیا یا وہ اس قسم کی ویڈیو میں نظر آیا یا مجھے اس تمام تر معاملے کا پتا چلا کہ کوئی سیکیورٹی سے زیادہ پروٹوکول کے چکر میں ہے، تو پھر اس کا بندہ بھی اور جھنڈا بھی دونوں واپس لے لیے جائیں گے، اور پھر وہ وزارت کی کرسی پر وزارت کے عہدے پر نہیں رہے گا۔ عمران خان صاحب نے مزید کہا کہ ٹیکس کے پیسے کو اور عوام کو زحمت سے بچانے کے لیے میں کسی بھی نجی تقریب میں پروٹوکول اور سیکیورٹی کے ہمراہ نہیں جاؤں گا۔ یہ بہت بڑا اقدام ہے جسے لازمی طور پر سراہا جانا چاہیے۔ ناظرین، وفاق کی مانند پنجاب میں وزراء کی فوج ظفر موج ہے۔ عثمان بزدار صاحب کا ہی پروٹوکول دیکھ لیجئے۔ چند روز پہلے عثمان بزدار کے دوست ہیلی کاپٹر لے کر سیر و تفریح کر رہے تھے۔ اس پر انکوائری بھی چل رہی ہے۔ نام تیرا بھی رہے گا نہ ستمگر باقی،
جب ہے فرعون نہ چنگیز کا لشکر باقی. ماضی میں دیوار یا سڑک کی طرف منہ کر کے ہر 50 میٹر کے بعد پولیس والا کھڑا ہوتا تھا کیونکہ شاہ نے جو گزرنا ہوتا تھا. حکمرانوں کے بچے اور ان کے رشتہ دار بھی پروٹوکول لیتے تھے. طرز حکمرانی کو بدلنے کے لیے پروٹوکول کا خاتمہ عمران خان کا یہ احسن اقدام ہے، لیکن بہت بڑا بدلاؤ ابھی بھی ضروری ہے، اور وہ بدلاؤ ہمارے رویوں کا بدلاؤ ہے. ہمیں اپنے رویوں میں بدلاؤ لانا ہوگا. امید ہے کہ یہ بدلاؤ بہت جلد آئے گا اور عمران خان صاحب اس تمام تر معاملے پر اس بات پر یو ٹرن نہیں لیں گے. ٹیلن نیوز اسپیشل سے اپنے میزبان صفدر علی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.